اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کیا بارش کی چھینٹیں کپڑوں پر لگ جائیں تو نماز پڑھ سکتے ہیں؟ تو یہ ہے کہ بارش کی حالت میں، جب بارش ہو رہی ہے تو بارش کی چھینٹیں وغیرہ اگر کپڑوں پر لگ جائیں تو وہ پاک ہیں، اور اس سے آپ نماز پڑھ سکتے ہیں، کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن اگر چھینٹیں وغیرہ جو ہے وہ نجاست پر پڑ رہی ہیں اور وہ نجاست والا پانی آپ کے کپڑوں پر لگ جاتا ہے، تو پھر اس سے جو ہے وہ پرہیز کرنا چاہیے۔ لہذا اگر بارش کا پانی کپڑوں پر لگ جائے تو یہ کپڑے پاک رہتے ہیں، اور ان پاک کپڑوں میں آپ نماز بھی پڑھ سکتے ہیں، عبادت بھی کر سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔